तो पता नहीं है मुल्क को कहाँ पर लेकर जा रहे हैं, ये क्या सोच है। और बदनसीबी है कि आज जमहूरियत की दावेदार जमातें अपने हाथ से जमहूरियत का कत्ल कर रही हैं। कि अगर मुझे कोई गाली निकालता है मुल्क के अंदर तो उसके खिलाफ आप क्या कार्रवाई करेंगे? आप 3 साल के लिए जेल में डालेंगे? मेरा कोई फेक अकाउंट बनाता है तो क्या बनेगा? जब तक मैं ये साबित करता हूँ कि अकाउंट फेक है तो मैं जेल में पड़ा रहूंगा। आप किस तरफ जा रहे हैं? इस मुल्क को कहाँ पर लेकर जा रहे हैं? आप जिस किस्म के कानून बनाते हैं, हाजी में काले कानून बने हैं, उनका इतलाक बनाने वालों पर ही हुआ है। ये मुस्लिम लीग नून भी जानती है और पीटीआई भी जानती है। जब आप काले कानून बनाने के शौक में रात के अंधेरे में कानून बनाते हैं फिर तकलीफ आपको ही होती है। और जो पार्लियामान में डिबेट हुई थी वो आपको याद हो। फिर जब इसके कानून के अंदर 2021 में पीटीआई की हुकूमत ने तब्दीली करने की कोशिश की थी, इसी किस्म की जो एक तब्दीली हुई भी थी, हमने उस वक्त भी और आपने भी कहा था कि ये काला कानून है और ये तबाही के रास्ते पर एक कदम है। आज आप उस कदम को मंज़िल मकसूद तक पहुंचा चुके हैं। आज जो आपका हर शख्स की जेब में पाकिस्तान में एक हथियार है, ये अब एक हथियार बन चुका है। ये आपको 3 साल के लिए जेल पहुंचा सकता है। कोई अपील नहीं है। सुप्रीम कोर्ट में आप जाएंगे, सुप्रीम कोर्ट के वकील कितने में आता है ये वज़ीर साहब को मालूम है, ये वज़ीर कानून को मालूम है कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर फीस क्या होती है, केस कितनी देर के बाद लगता है। और वो सुप्रीम कोर्ट जो 26वीं तरमीम की पैदावार हो, वो इंसाफ देगा पाकिस्तान के अवाम को। ये आपने एक ऐसा कानून बना दिया है जिससे आप किसी पाकिस्तानी शहरी को किसी वक्त भी गिरफ्तार कर सकते हैं और कोई उसको पूछने वाला नहीं होगा। ये बुनियादी जो हकूक हैं जो आइन हमें देता है, ये उसको सलब करने का बदतरीन तरीका है। और ये बदकिस्मती है कि आज पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जिसका वज़ीर आज़म है, पीपल्स पार्टी जिसका सदर है, वो सब इस काम में शामिल है। ये मैं आज आपको बताता हूँ, ये कानून एक दिन वापस करने पड़ेंगे, लेकिन ये मुल्क के निज़ाम को इतना तबाह कर देंगे, ये अवाम की इतनी ज़बान बंदी कर देंगे कि मुल्क में ना जमहूरियत रहेगी ना जमहूर की आवाज़ रहेगी। ये बदनसीबी है कि आज इस मुल्क के पार्लियामेंटेरियन खुद अपनी आवाज़ को दबाने के चक्कर में। क्या आपने ये कानून पढ़ा है? पाकिस्तान वो मुल्क है जहां आप सोशल मीडिया पर जाएं, हर आदमी दूसरे को गालियां निकालता है। तो फिर हर आदमी को हक आज हासिल हो गया है तो दूसरे के खिलाफ कंप्लेन कर दे। तो ये लाखों जो आपके पास शिकायतें रोज आएंगी, ये कौन देखेगा? कौन फैसला करेगा कौन सी शिकायत सुननी है? मुझे बता दें, दुनिया में कौन सा मुल्क है जिसके अंदर सोशल मीडिया रेगुलेशन अथॉरिटी है? कोई और मुल्क नहीं है, कोई जमहूरी मुल्क नहीं है जिसके अंदर सोशल मीडिया रेगुलेशन अथॉरिटी हो। शहबाज साहब को मुबारक हो, वो दुनिया में वाहिद जमहूरी मुल्क के वज़ीर आज़म हैं जो आज सोशल मीडिया रेगुलेशन अथॉरिटी बनाकर बैठा हुआ है। वो मुल्क जिसको हुकूमत के इदारे कम करने की ज़रूरत है, आज हुकूमत के इदारे बढ़ा रही है, अवाम पर बोझ बढ़ा रही है। सोशल मीडिया रेगुलेशन अथॉरिटी बनी है, सोशल मीडिया रेगुलेशन ट्रिब्यूनल बना है, नेशनल साइबर क्राइम कंट्रोल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी बनी है, कंप्लेंट सेल काउंसिल बनी है। आपको तो इदारे कम करने की जरूरत है। आपने 4 इदारे इस कानून के अंदर पैदा कर दिए, और किस मकसद के लिए? सोशल मीडिया पूरी दुनिया में है, जो बातें आप दबाना चाहते हैं मुल्क के बाहर बैठकर लोग कर लेंगे, आप क्या कर लेंगे? क्या इसका इतलाक पूरी दुनिया पर होगा?
یہ عجیب بات ہے کہ ایسے قانون آپ بناتے ہیں جن کا نہ سر ہے نہ پیر، اس کے اندر اتنا ابہام ہے، اس پورے قانون کو آپ پڑھیں، ہر شک کے اندر ابہام ہے، اور اس ابہام کا نقصان ہمیشہ اس ملک کے شہریوں کو ہوتا ہے۔ آپ ملک کے اخراجات بھی بڑھا رہے ہیں، عوام کا حق بھی سلب کر رہے ہیں، آپ اس ملک کے جو شہری ہیں ان پر مزید قدغنیں لگا رہے ہیں۔ مجھے یہ بتائیں، یہ جو سوشل میڈیا اتھارٹی بنے گی کہ اگر مجھے کوئی گالی نکالتا ہے ملک کے اندر تو اس کے خلاف آپ کیا کارروائی کریں گے؟ آپ 3 سال کے لیے جیل میں ڈالیں گے؟ میرا کوئی فیک اکاؤنٹ بناتا ہے تو کیا بنے گا؟ جب تک میں یہ ثابت کرتا ہوں کہ اکاؤنٹ فیک ہے تو میں جیل میں پڑا رہوں گا۔ آپ کس طرف جا رہے ہیں؟ اس ملک کو کہاں پر لے کر جا رہے ہیں؟ آپ جس قسم کے قانون بناتے ہیں، حاضی میں کالے قانون بنے ہیں، ان کا اطلاق بنانے والوں پر ہی ہوا ہے۔ یہ مسلم لیگ نون بھی جانتی ہے اور پی ٹی آئی بھی جانتی ہے۔ جب آپ کالے قانون بنانے کے شوق میں رات کے اندھیرے میں قانون بناتے ہیں پھر تکلیف آپ کو ہی ہوتی ہے۔ اس لیے آج بھی وقت ہے اس ملک کے لوگوں کی آواز سنیں، اس کالے قانون کو ختم کریں، اور انشاءاللہ ہم اس پر ایک تفصیلی عوام پاکستان کے پلیٹ فارم سے انشاءاللہ ایک تفصیلی اس کا جائزہ بھی لیں گے، اس قانون کا کہ یہ قانون کیا ہے، اس کا نقصان کیا ہوگا۔ اور ہمارا تو وہ ملک ہے جہاں پر سیاسی جماعتوں نے اور قومی اداروں نے ہزاروں افراد کے سیل بنائے ہوئے جو دوسروں کو گالیاں نکالتے ہیں، جو فیک نیوز پھیلاتے ہیں، ان کا کیا بنے گا؟ یہ جب ہم اس قسم کے معاملات میں ملوث ہوتے ہیں، بالکل ہم اس کے خلاف ہیں کہ کوئی کسی کو گالی نکالے، کوئی فیک نیوز دے، کسی کی حد تک کرے، لیکن وہ حد تک کا فیصلہ مجھے کرنے دیں، یا کم از کم قانون میں اس کی کو حد مقرر کریں کہ حد تک ہوتی کیا ہے۔ آپ نے تو اوپن چھوڑ دیا ہے کہ حد تک کا فیصلہ بھی آپ کریں گے، اس ٹریبیونل کے جج بھی آپ کے کنٹرول میں ہوں گے، یعنی وہاں لکھا ہوا ہے کہ ان ایفیشنسی کی بنیاد پر حکومت ان کو نکال سکتی ہے۔ یعنی خیر یہ تو آپ کو نئی بات ہے نہیں، سپریم کورٹ کے جج کی بھی ان ایفیشنسی ہم ہی کرتے ہیں، تو یہ تو کوئی ایسی معمولی بات ہے کہ ٹریبیونل کے جج کی کر دی تو کیا ہو جائے گا۔ تو پتہ نہیں ہم ملک کو کہاں پر لے کر جا رہے ہیں، یہ کیا سوچ ہے، اور بدنصیبی ہے کہ آج جمہوریت کی دعوے دار جماعتیں اپنے ہاتھ سے جمہوریت کا قتل کر رہی ہیں۔ بھائی صاحب بہت شکریہ۔ پورے ملک کی جو صحافتی تنظیمیں ہیں اور جو سول سوسائٹی ہے، اس کالے قانون کو وہ ریجیکٹ کرتی ہے، اور پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ 14 فروری کو پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر دھرنا دے گی اور ایک منظم تحریک شروع کر رہے ہیں جب تک یہ کالا قانون ختم نہیں ہوتا۔ آپ کو اور آپ کی جماعت کو اس میں شمولیت کی ہم دعوت دیتے ہیں۔ کوئی سوال جواب ہو گیا جی؟ بہت بتا رہے ہیں کیا کرنے جا رہے ہیں، پی ایف یو جے کی طرف سے آپ دیکھیں جی، پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ جو ہے اس کے ساتھ پورے پاکستان کی صحافتی تنظیمیں رابطے میں ہیں، اور ہم اس کے اوپر ایک تو اس کو مکمل طور پہ مسترد کر چکے ہیں، دوسرا ہم یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے 13 کروڑ سے زائد سوشل میڈیا جو یوزرز ہیں، یہ ان کے حقوق پہ ڈاکہ ہے۔ اور جس طرح شاہد خاقان عباسی صاحب بتا رہے تھے کہ سپریم کورٹ کا وکیل کرنے کے لیے یہ بڑا سوچ سمجھ کے لایا گیا ہے، اور ہمیں جو اس کے اوپر تحفظات تھے وہ حکومت نے اسی لیے نہیں سنے کہ وہ نہیں چاہتے تھے کہ ان چیزوں کو ڈالا جائے جو میڈیا کے لوگ کہہ رہے ہیں۔ تو میڈیا ایک سٹیک ہولڈر ہے، لیکن بنیادی طور پر یہ پاکستان کے عوام کے آزادی اظہار رائے کے اور بولنے اور سننے اور سمجھنے کے حقوق کے اوپر ایک ڈاکہ ہے، اور یہ بڑے ہی منظم انداز سے یہ ڈاکہ مارا گیا ہے۔ اور ہائی کورٹ سے ہمیں جن گراؤنڈز پہ پہلے بیل ملتی تھی، اس قانون میں وہ پابندیاں بھی عائد کی گئی ہیں، اور ایپلیٹ فورم بھی ختم کیا گیا ہے ہائی کورٹ کو، تاکہ مشکل ہو لوگوں کو سپریم کورٹ کے وکلاء جو ہے ہائر کرنے میں بھی، اور لوگ ڈریں کوئی بھی بات کرتے ہوئے، اور ان کے سامنے ایگزامپل بنایا جائے لوگوں کو۔ دنیا کے افسوسناک بات ہے کہ 3 ملک ہیں، 2 افریقہ کے ہیں اور تیسرا پاکستان ہے، جہاں رائے دینا کوگنیزیبل افینس ہے، جہاں پہ قابل دست اندازی پولیس رکھا گیا رائے دینے کو۔ اور جو موجودہ فقہ کا قانون ہے، یہ
اس کے اندر اتنی ویگ ٹرمز ہیں کہ یہ کسی بھی شخص کو اگر وہ کچھ بھی رائے دے، میں سمجھتا ہوں کہ قائد اعظم محمد علی جناح کے بہت سارے بیانات سویلین بالادستی کے بھی شاید اس قانون کی پکڑ میں آ جاتے ہیں. اگر ان کو آپ ابھی سوشل میڈیا پہ ڈالیں تو شاید کچھ اس کی جو ہیں شکیں وہ ٹریک ہو جائیں. تو